तो सिर्फ स्टेट के लीडर बन के नहीं रहना चाहिए, जो कोई ऐसे हालात से घबराना नहीं चाहिए। उनके पास सारे रास्ते मौजूद हैं, वो मैं लीगल एक्शन के लिए हम यहाँ हाजिर हुए हैं। हमारे पास हमजा शहबाज के वारंट गिरफ्तारी मौजूद हैं, गिरफ्तार करके ही जाएंगे। नैब अफसर की मीडिया से गुफ्तगू, कहा अगर हमजा शहबाज मतलूब नहीं है तो वो आकर बता दें, छुपते क्यों हैं। घर में दाखिल होने के लिए सीढ़ियां मंगवाई हैं, हमने कानूनी तकाजे पूरे किए हैं, हमजा भी कानूनी तकाजे पूरे करें। डिप्टी डायरेक्टर नैब ने मजीद कहा, हमजा शहबाज बेसमेंट में छुपे हुए हैं, सारी रात यहाँ हैं, उनको हर सूरत गिरफ्तार करेंगे। गिरफ्तारी से अगर भगभागना होता, गिरफ्तारी का डर होता तो हमजा शहबाज अपने घर में ना होते कल के वाक़े के बाद। नैब गैर कानूनी तौर पर गिरफ्तार करने हमजा शहबाज को नहीं गिरफ्तार कर सकती, क्योंकि कोर्ट का ऑर्डर है। अगर उस कोर्ट के ऑर्डर के खिलाफ जाना है तो कोर्ट में जाकर जाना होगा। कॉल अप नोटिस दें, रखें ठोस सबूत, करें आप जो भी कानूनी कार्रवाई करनी। नैब के पास वारंट अदालती नहीं, अपने कंप्यूटर से बनाकर दिखाया जा रहा है। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब का दावा, कहा हाई कोर्ट के फैसले की तौहीन की जा रही है, इमरान खान की आमिराना जहनियत जाहिर हो रही है। आसिफ किरमानी बोले, नैब ने हमजा शहबाज की गिरफ्तारी को अना का मसला बना लिया है। तर्जुमान हमजा शहबाज अता तारड़ ने भी नैब की कार्रवाई को रियासती दहशतगर्दी करार दे दिया। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म की मौजूदगी में हमजा शहबाज को गिरफ्तार किया गया तो ये तौहीन अदालत होगी। नैब ने आने से पहले हमें नहीं बताया। कि हमारे पास अरेस्ट वारंट मौजूद है हमजा शहबाज साहब के, और अंडर द नेशनल अकाउंटेबिलिटी ऑर्डिनेंस आप उनको हैंड ओवर करें। तो हमारे पास क्योंकि हाई कोर्ट का ऑर्डर मौजूद है और मैंने उन्हें ये बताया कि जी आपका जो अरेस्ट वारंट है ये भी अनलॉफुल है और आपकी अरेस्ट की इंटेंशन भी अनलॉफुल है, इट इज़ विदाउट लॉफुल अथॉरिटी, और जब तक ये हाई कोर्ट का ऑर्डर स्ट्राइक डाउन नहीं होता तब तक हमजा शहबाज का अरेस्ट पॉसिबल नहीं है। लीगी कारकुन हमजा शहबाज के घर के बाहर जमा, एक बार फिर नए पहलकारों को घेर लिया। पुलिस वालों से भी हाथापाई, कारकुन रुकावटें तोड़ते हुए हमजा शहबाज के घर के बाहर पहुंच गए, मरकजी दरवाजे के सामने धरना दे दिया। हमजा शहबाज के हक में नारेबाजी, साबिक वजीर राना मशहूद बोले, जानबूझकर हालात बिगाड़ने की कोशिश की जा रही है, भरपूर जवाब देंगे। ये अफसोसनाक अमर है, जबकि हाई कोर्ट का ऑर्डर इन फील्ड मौजूद है। कल लीगल टीम ने भी बताया कि उस फैसले की मौजूदगी में ये कोई कार्रवाई नहीं कर सकते, तो ये हालात को बिगाड़ने की खुद एक कोशिश कर रहे हैं और हम इसका भरपूर जवाब देंगे। हमजा शहबाज की गिरफ्तारी के लिए नैब का इक़दाम कानूनी है, इसे सियासत की नज़र ना किया जाए। नैब लाहौर का एलामिया जारी, बयान में कहा गया है कि कानून की नज़र में तमाम मुल्ज़िमान बराबर हैं। हमजा शहबाज की गिरफ्तारी के वारंट कानूनी और हर लिहाज से काबिल अमल हैं। लीगी वर्कर्स और गार्ड माहौल ख़राब कर रहे हैं। सिक्योरिटी हालात की वजह से रेंजर तलब करने का फैसला किया। नैब का हमजा शहबाज को कानून हाथ में न लेने और गिरफ्तारी देने का मशवरा। मुस्लिम लीग नून और नैब आमने सामने, गुज़िश्ता रोज हमजा शहबाज की गिरफ्तारी के लिए नैब के छापे के बाद कानूनी जंग। नैब ने हमजा शहबाज के सिक्योरिटी गार्ड्स और लीगी कारकुनों के खिलाफ थाना मॉडल टाउन में मुकदमा दर्ज करा दिया। मुकदमा नैब के ड्राइवर मुमताज हुसैन के बयान पर दर्ज किया गया। मुद्दई मुकदमे के मुताबिक हमजा शहबाज के गार्ड्स ने तशद्दुद का निशाना बनाया, कपड़े फाड़े और कार्य सरकार में मुदाखलत की। उधर अबूरी जमानत के लिए हमजा शहबाज की दरख्वास्त लाहौर हाई कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर। पीपल्स
پارٹی کا حکومت سے IMF معاہدہ سامنے لانے کا مطالبہ. ترجمان بلاول بھٹو کا کہنا ہے کہ معاہدے میں ایسا کیا ہے؟ وزیر خزانہ تفصیلات سامنے لانے سے کیوں گریزاں ہیں؟ یہ عوام کے مستقبل کے فیصلے ہیں، انہیں خفیہ نہیں رکھا جا سکتا. پارلیمنٹ اور عوام جاننا چاہتے ہیں معاہدے کے بعد مہنگائی مزید کتنی بڑھے گی. بی جے پی کی جنگی ماحول بنا کر انتخابات جیتنے کی سازش بے نقاب ہو چکی. وزیر اعظم عمران خان کا ٹویٹ، کہتے ہیں امریکی دفاعی حکام نے پاکستانی F-16 طیارہ تباہ نہ ہونے کی تصدیق کی ہے. سچائی کی ہمیشہ جیت ہوتی ہے اور یہی بہترین پالیسی ہے. آئندہ مہینوں میں خود غربت کے خلاف جہاد کی نگرانی کروں گا. بھارتی فضائیہ کا MiG-21 سے F-16 طیارہ گرانے کا جھوٹ پھر بے نقاب. پاکستان نے بھارتی طیارے کے ملبے سے درست حالت میں ملنے والے 4 میزائل سیکر ہیڈ دنیا کو دکھا دیے. DG ISPR میجر جنرل آصف غفور کہتے ہیں ہمارے پاس شیئر کرنے کو اور بھی بہت سے حقائق ہیں. بھارت اپنے عوام کو پاکستانی کارروائی کے نتیجے میں ہونے والے بھاری نقصان کے بارے میں بھی بتائے. بھارت دوسرے طیارے بارے بھی بتائے جسے پاکستان نے مار گرایا تھا. مبینہ مقابلے کے دوران 12 سالہ بچہ جاں بحق. قائد آباد میں پولیس اہلکاروں اور منشیات فروشوں کے درمیان فائرنگ کا تبادلہ ہوا. سر میں گولی لگنے سے 12 سالہ سجاد دم توڑ گیا. مقابلے میں 2 اہلکار اور 1 بچہ زخمی بھی ہوا. ورثہ کہتے ہیں شبہ ہے کہ سجاد کو پولیس اہلکاروں کی گولی لگی. پوسٹ مارٹم کے بعد میت ورثہ کے حوالے نماز جنازہ کے بعد سپرد خاک کر دیا گیا. یہ بچہ گولی لگنے کے بعد زندہ حالت میں جنا آیا. وہاں پہ اس کا ایگزامینیشن بھی کیا اور اس کے بعد یہ ٹریٹمنٹ کے لیے ریفر ہوا. دوران علاج اس کا انتقال ہو گیا. کراچی پولیس کے مبینہ مقابلوں کے دوران شہریوں کی ہلاکت کے واقعات پر سوال اٹھنے لگے. نوعمر سجاد کی ہلاکت پہلا واقعہ نہیں. میڈیکل کی طالبہ نمرا اور 10 سالہ عمل سمیت پہلے بھی نصف درجن سے زائد شہری پولیس اہلکاروں کی سنگین غفلت کا نشانہ بن چکے ہیں. مبینہ مقابلوں میں شہریوں کی ہلاکت کا سلسلہ کیسے رکے گا؟ کوئی جواب دینے کو تیار نہیں. استداد دہشت گردی کی عدالت میں اشتعال انگیز تقریر کا معاملہ. فاروق ستار اور عامر خان کو دیر سے آنے پر 500 روپے کا جرمانہ ڈیم فنڈ میں جمع کرانے کا حکم. ادھر فاروق ستار کی جانب سے حیدر یونیورسٹی کے قیام اور وفاقی حکومت کی جانب سے 162 ارب روپے کے کراچی پیکج کا خیر مقدم. ٹرمپ انتظامیہ کا ایران کے پاسداران انقلاب گارڈز کو دہشت گرد تنظیم قرار دینے کا فیصلہ. امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق ایک امریکی اہلکار نے بتایا کہ یہ ایک قدم ہے جو تہران کے خلاف امریکی دباؤ مہم میں بہت زیادہ اضافہ کرے گا. اس مہم نے امریکی حکام کو تقسیم کر رکھا ہے. اس فیصلے کا پیر کو اعلان کیا جا سکتا ہے. اگر ایسا ہوا تو یہ قدم پہلی بار کسی غیر ملکی ریاست کے سرکاری ادارے کو ایک دہشت گرد تنظیم قرار دینے کا پہلا واقعہ ہو سکتا ہے. میں تو میں نے آپ کو بتایا کہ ہم نے اسلام آباد بنایا, نیول بیسز بنائی, منگلہ بنایا, تربیلا بنایا, ہم نے گوادر بنایا, موٹر وے بنی. یہ سب کچھ پہلے $37 بلین میں ہوا. تو ان $60 ارب میں انہوں نے کیا کیا؟ کہتے ہیں بجلی بنائی ہے 11,000 میگا واٹ. تو کیا $1 ارب کی آپ نے پر میگا واٹ بجلی جو ہے وہ ایڈ کی ہے؟ یہ اس پیسے کا بہت بڑا حجم ان لوگوں کی جیبوں میں کیا ہے؟ عمران خان کا یا پی ٹی آئی کا کوئی ذاتی لڑائی جھگڑا تو نہیں ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اتنی بڑی اماؤنٹس ان لوگوں کی جیبوں میں گئی ہیں کہ ان کا واپس آنا پاکستان کے لیے انتہائی ضروری ہے. اگر وہ پیسہ واپس نہیں آتا تو پھر ہمیں یہی مہنگائی, ہمارا جو ڈالر کا حال ہوا ہے, یا جو ہمارا اس وقت باقی معیشت میں ہمیں پرابلمز آ رہے ہیں, گیس مہنگی, بجلی مہنگی, یہ کیوں ہے؟ یہ اس لیے ہے
کہ ان 10 سالوں میں 60 ارب ڈالر لیا اور وہ سارے کا سارا ان کی جیبوں میں گیا. جب ان بدعنوانوں کے اوپر آپ ہاتھ ڈالتے ہیں تو یہ پارلیمنٹ اور جمہوریت کے پیچھے چھپتے ہیں. لوٹ کے مال کی برآمدگی کی بات ہوتی ہے تو ان کو عوام کے حقوق یاد آ جاتے ہیں. دیکھیے ہم نے یہ جو آپریشن ہو رہا ہے ماڈل ٹاؤن کے اوپر حمزہ شہباز کی گرفتاری کے لیے، انہی لوگوں نے جن کو آج گرفتار کرنے کے لیے یہ آپریشن ہو رہا ہے، انہوں نے ماڈل ٹاؤن میں جس طریقے سے آپریشن کیا تھا وہ بھی آپ کے سامنے ہے. یہی حمزہ شہباز صاحب تھے اور ان کے والد صاحب تھے جنہوں نے ماڈل ٹاؤن کے اوپر گولیاں چلوائی تھیں. 16 وہاں پر بے گناہ لوگ شہید کیے گئے تھے. ان کا رویہ دیکھیے آپریشن کرنے کا کیا تھا. اور ماڈل ٹاؤن کے اندر تو کوئی جو لوگ مطلوب نہیں تھے، وہ تو بیچاری خواتین تھیں جو وہاں عبادت کے لیے لوگ اکٹھے ہوئے تھے. ان لوگوں کو گولیوں کا بہیمانہ طریقے سے نشانہ بنایا گیا. لیکن یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ کل سے نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کی جو لوگ ہیں وہ ان کو گرفتاری کے لیے کہہ رہے ہیں. انہوں نے سنا ہے کہ خود کو بیسمنٹ کے اندر قید کیا ہوا ہے اور وہ لاک ہی نہیں کھول رہے. اب یہ عجیب و غریب رویہ ہے. اور میں آئی کین انڈرسٹینڈ کہ جو نیب کی پرابلم ہے یا جو وہاں پر افسران ہیں وہ یہ تو نہیں ہے کہ ان کے پاس طاقت نہیں ہے یا ان کے پاس قانون کی طاقت ہے. پھر وفاق کی جتنی ایجنسیز ہیں ہم آئین کے تحت قانون کے تحت باؤنڈ ہیں ان کی مدد کرنے کے. جو پنجاب حکومت کی ایجنسیز ہیں وہ باؤنڈ ہیں ان کی مدد کرنے کے. تو اگر وہ طاقت کا استعمال کرنا چاہیں تو ان کو کوئی روک تو نہیں سکتا. وہ جا کے چھلانگیں اندر لگائیں گے، وہاں سے پکڑیں گے. لیکن کیا ہو رہا ہے اس وقت؟ حمزہ شہباز صاحب نے عورتوں اور بچوں کو اپنا ڈھال کے طور پہ استعمال کیا ہے. یہ ہم نے نئی بات سنی ہے. 1988 میں جب نواز شریف صاحب کا پہلا الیکشن تھا تو اس وقت اشتہار دیا کرتے تھے، جاگ پنجابی جاگ تیری پگ نوں لگ گیا داغ. تو میں تو خود جو ہے یہ سمجھتا ہوں کہ اگر پنجاب کی یہ جو اشتہار دیتے تھے، پنجاب کی پگ کو داغ آپ کی حرکتوں سے لگا ہے. جس طریقے سے آپ آج ایک مذاق بنے ہیں لوگوں کے سامنے. اور دوسری طرف یہ وقت آ گیا ہے کہ ہم سیاست اور جرم میں فرق کریں. ہمارے میڈیا کے لیے، ہماری پبلک اوپینین میکرز کے لیے یہ بہت اہم ہے پاکستان کے لیے کہ ہم جرم کو سیاست کی ڈھال نہ بنانے دیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک مجرم ہیں، آپ نے قوم کے اربہ کروڑہ روپیہ جو ہے وہ کھا لیں اور اس کے بعد چونکہ آپ سیاست میں ہیں تو آپ کو کوئی نہ پوچھے. یہ جو ایک سیاست کو اپنے جرم چھپانے کی ڈھال کے طور پہ استعمال کیا جاتا ہے، اس میں جب تک میڈیا، جب تک ہمارے اوپینین میکرز اس میں فرق نہیں کریں گے، الٹیمیٹ نقصان قوم کا ہوگا. اور یہ نظام تب ڈیلیور کرے گا جب اس سے بدعنوان مافیا کا خاتمہ ہوگا. ایک طرف کہتے ہیں ہم احتساب کے لیے تیار ہیں، دوسری جانب غنڈہ گردی کر رہے ہیں. آپ کو حسن اور حسین نواز کے وہ انٹرویوز یاد ہوں گے جب وہ کہتے تھے کہ جب عدالت میں جائیں گے تو ہم اپنا تمام کچا چٹھا دیں گے، ہم حساب دیں گے. اب کہتے ہیں ہم برٹش سٹیزن ہیں، ہم پہ پاکستان کا لا ہی اپلائی نہیں کرتا. حمزہ شہباز صاحب کا بھی مجھے تو لگتا ہے کہ باہر نکلیں گے تو کہیں گے میں تو کیوبن سٹیزن ہوں، مجھ پہ تو پاکستان کا لا ہی اپلائی نہیں کرتا. مجھے تو چے گویرا نے خود آ کے کیوبا کی سٹیزن شپ دی تھی، یا کاسترو نے. میں تو انقلابی تھا اس وقت وہاں پہ، ابو گیا تھے تو میں ان کے ساتھ گیا تھا. یہ عجیب و غریب ان کے لاجکس ہیں. بھئی آپ کے اوپر جو نیب نے کہا ہے الزام کیا ہے؟ الزام یہ ہے کہ 2 لوگ ہیں غالباً، ایک کا نام ہے فضل داد اور دوسرا جو ہے قاسم. یہ جو 2 لوگ ہیں یہ گرفتار ہوئے ہیں یا انہوں نے نیب کو بیان دیا ہے. تفصیلات تو نیب ہی بتا سکتا ہے. لیکن یہ 2 لوگ جو ہیں وہ گرفتار ہوئے اور انہوں نے نیب کو جو ہے وہ بیان دیا اور انہوں نے کہا کہ یہ جو شریف فیملی ہے ہم ان کے لیے کام کرتے تھے. ہم نے
حمزہ شہباز صاحب کے کہنے کے اوپر اور باقی فیملی کے کہنے کے اوپر بلینز آف روپیز جو ہیں وہ پاکستان سے باہر بھیجے ہیں، اور اب کہا جا رہا ہے کہ کوئی 85 ارب روپے کی جو جائیداد ہے جو شہباز شریف صاحب کی اور ان کے فیملی کی ہے باہر۔ اب یہ الزام ہے، اس کے اوپر اس کے پاس ثبوت ہیں، اس کے اوپر گواہ ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی میں آپ کو گرفتار نہیں کر سکتے۔ آپ کے لیے قانون اور ہے، باقی پورے پاکستان کے لیے قانون اور ہے۔ میں تو اسلامی نظریاتی کونسل کا بھی کل فتویٰ دیکھ رہا تھا، انہوں نے فتویٰ دیا ہے کہ امیر لوگوں کو ہتھکڑی لگائیں گے تو یہ خلاف اسلام ہے۔ یہ پہلے تو میرے خیال میں ان کو چاہیے تھا کہ جیلوں میں دیکھیں لوگوں کے ساتھ کیا کیا سلوک ہو رہا ہے، اور پچھلے 50-70 سال میں لوگوں کے ساتھ کیا سلوک ہوا ہے۔ ایک امیر آدمی کو ہتھکڑی لگی ہے تو ہمارا اسلام بھی زندہ ہو گیا ہے، ہمیں پتہ بھی چل گیا ہے کہ یہ حرام بھی ہے، اور امیر لوگوں کے لیے جو ہے وہ یہاں پر انفارچونیٹلی قانون مختلف ہے، غریب لوگوں کے لیے قانون مختلف ہے۔ امیر لوگوں کو ضمانت بھی مل جاتی ہے کہ یہ ذہنی ٹینشن ہے تو جیل نہیں برداشت کر سکتے تو پھر ان کو ہے کہ آپ علاج بھی کرا لیں، پھر 10-10 دن 12-12 دن جو ہے وہ باہر رہتے ہیں، ان کو کوئی ضرورت بھی محسوس نہیں ہوتی۔ دیکھیے میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے، اب بھی عرض کر رہا ہوں، کوئی ذاتی لڑائی جھگڑا نہیں ہے، آپ کے اوپر الزامات ہیں، الزامات آپ کے اوپر یہ ہیں اور ثبوت ہے کہ آپ نے اربہ روپیہ 300 ارب روپیہ یعنی $3 بلین کے قریب رقم جو ہے وہ نواز شریف فیملی نے، اب یہ ان کے اوپر 85 ارب روپیہ یعنی $1 بلین کے قریب یہ شہباز شریف صاحب کا آ گیا ہے، اور اس سے علاوہ جو زرداری صاحب ہیں انہوں نے $5 بلین جو ہیں وہ باہر بھیجے ہیں، یہ ان کے اوپر ایلیگیشنز ہیں اپیرنٹلی، اور یہ ان کے اوپر انہوں نے پیسے واپس کرنے۔ اب یہ پیسے واپس کریں گے یا یہ جیل کاٹیں گے، تیسرا آپشن کوئی نہیں ہے، قانون میں ہی آپشن نہیں ہے۔ قانون میں پلی بارگین کا آپشن ہے، آپ نے پیسے واپس کرنے ہیں، اور قانون میں جیل کا آپشن ہے، آپ نے جیل جانی ہے، تیسرا آپشن تو ہے ہی کوئی نہیں ہے۔ ہم کوئی جو ہے وہ ڈکٹیٹرشپ تو ہے نہیں کہ ہم آپ کو کہیں کہ آپ بس کچھ بھی نہ کریں اور آپ چلے جائیں۔ ہم آپ کو یہ کر سکتے ہیں کہ پلی بارگین کے لیے آپ اپلائی کریں گے، نیب اس کا فیصلہ کرے گا، یہ قانون کی ایک سہولت ہے آپ کے لیے، اور اس کے علاوہ کچھ ہو نہیں سکتا۔ اور دوسری طرف میں دیکھتا ہوں کہ ہم نے معیشت کے اوپر جو فیصلے کیے ہیں، ہمیں تو ضرورت ہے، پرائم منسٹر صاحب جس دن انہوں نے اوتھ لیا ہے اس کے بعد کبھی ہم ایک ملک میں جاتے ہیں ہمیں $1 بلین ملتا ہے، ہم خوش واپس آتے ہیں، دوسرے ملک جاتے ہیں کیونکہ آپ ان دونوں کے کرتوتوں کی وجہ سے پاکستان بینکرپسی کے پاس ہے۔ جو زرداری صاحب اور نواز شریف نے 10 سال حکومت کی ہے اس کی وجہ سے پاکستان بینکرپسی کے پاس پہنچ گیا تھا۔ جب عمران خان نے اوتھ لیا اس کے بعد جا کر کے ہم نے یہ جو ملک پھرے ہیں، اور اب ہم نے اپنا ایک جو فورن پیراڈائم بنایا ہے، اس کے نتیجے میں پاکستان میں کوئی سٹیبلٹی واپس آئی ہے، اور اب انشاءاللہ سٹیبلٹی واپس آ رہی ہے۔ کل ہم نے ڈالر کے اوپر بھی یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس کے اوپر کریک ڈاؤن جو ہے وہ لایا جائے، اس کے نتیجے میں ڈالر کی قیمت میں کمی ہوئی ہے، اور آج میں دیکھ رہا تھا فوریکس ایکسچینج کمپنیز نے بھی یہ تعاون کیا ہے اسٹیٹ بینک کے ساتھ، اور یہ بڑے ایک اچھی بات ہے۔ اور ہورڈنگ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ خیر ایف آئی اے لوگوں کے گھروں پہ چھاپے مارے گی، ہم نے دیکھنا ہے کہ کہاں پر جو کرو مارکیٹ ہے اس کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے، اس کو ہم نے ٹھیک کیا ہے۔ ایمنسٹی اسکیم، یہ جو ہم فورن ایسٹس ڈکلریشن اسکیم لا رہے ہیں، جس کے تحت جو ایسٹس ڈکلریشن، فورن ایسٹس نہیں، ایسٹس ڈکلریشن اسکیم جو ہے وہ لے کے آ رہے ہیں، اس کے خد و خال اس وقت اپنی فائنل سٹیج کے اوپر ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں کو، عام لوگوں کو موقع دیں کہ وہ پاکستان کی معیشت میں اپنا حصہ ڈال سکے۔ ہماری 2/3 معیشت جو ہے وہ اس وقت انڈاکومنٹڈ ہے، سو بنیادی فیصلے ہم نے معیشت کے لے لیے ہیں۔ IMF میں ہم جا رہے ہیں، ہم اس کے بعد یہ ایسٹ ڈکلریشن سکیم ہم لا رہے ہیں، لوگوں کو جو ون ٹائم ایک سہولت جو ہے وہ ہم دے رہے ہیں، اور اس کے بعد انشاءاللہ ایک انڈسٹری فرینڈلی بجٹ جو ہے ہم لائیں گے۔ پہلے بھی ہم نے $45 بلین
रुपीज़ की सब्सिडी दी है अपनी टैक्स, ये जो हमारी एक्सपोर्ट की जो हमारी इंडस्ट्री है उसको इंशाल्लाह हम इसको और प्रोटेक्ट करेंगे। इंपोर्ट्स पाकिस्तान में कम हो रही हैं, एक्सपोर्ट्स पाकिस्तान की बढ़ रही हैं, हमारे जो फंडामेंटल्स हैं इकॉनमी के वो बिल्कुल ठीक होते जा रहे हैं, और इंशाल्लाह ये जो हमारे 2-4 फैसले हैं उनमें और इससे जो है वो स्टेबिलिटी आएगी। और इसमें जो लोग भी पाकिस्तान के तरक्की की राह में रुकावट हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब देखें तो वो इस वक्त ऐसे हरकतें हैं उनकी, जैसे जब शैतान को जन्नत से निकाला गया था तो उसकी जो हरकतें थी वो मौलाना फजलुर रहमान की हैं। पार्लियामेंट से निकल के बिल्कुल पागल से हो गए हैं, कभी एक जगह जा रहे हैं कभी दूसरी जगह जा रहे हैं, कह रहे आप उनको 1988 से हम बर्दाश्त कर रहे हैं, आपसे हमसे 7 महीने बर्दाश्त नहीं हो रहे। तो आप खुदा का खौफ करें, को सब्र करें। 5 साल जो है वो पाकिस्तान में ये हुकूमत इंशाल्लाह भरपूर तरीके से जो है वो अब हमने एक स्ट्रेटजी बनाई है, और इस वक्त जो अपोजिशन का जो हालात हैं सारे अपनी अपनी चोरी बचाने के चक्कर में इधर उधर भाग दौड़ रहे हैं। इंशाअल्लाह मईशत के ऊपर भी पूरा हमारा कंट्रोल है, सियासत के ऊपर भी पूरा हमारा कंट्रोल है, और पाकिस्तान की जो पॉलिसीज़ हैं हमने आपने देखा है फंडामेंटल चेंजेस की हैं। हमने पाकिस्तान को आके एक सिक्योरिटी स्टेट से हमने उसको एक वीज़ा रजीम ओपन की है, पूरे दुनिया के लिए हमने पाकिस्तान को ओपन किया है। लोग पाकिस्तान में जो है वो इंशाल्लाह आना शुरू होंगे। हमारा जो 5 मुल्कों के साथ जो हमारा इस वक्त एक वीज़ा का पायलट प्रोजेक्ट चल रहा है वो बहुत ही कामयाब चल रहा है। इंशाल्लाह हमारा जो टूरिज़्म है यहाँ पर वो एक गेम चेंजर होगा, हमारी एक्सपोर्ट्स जो हैं उनमें इजाफा होगा, हमारी करेंसी जो है वो स्टेबलाइज होगी। सो कोई ऐसा इंशाल्लाह ताला चैलेंज नहीं है, हम भरपूर तरीके से ये कर रहे हैं। हमजा शहबाज साहब का जहाँ तक ताल्लुक़ है, मेरे ख्याल में नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो का वैसे तो मामला है, ये तो वो जाने और हमजा साहब जाने, लेकिन उन्हें असूली तौर के ऊपर उनको खुद गिरफ्तारी देनी चाहिए। औरतों बच्चों को अपना ढाल नहीं बनाना चाहिए, उनको सामने आना चाहिए, उनके ऊपर इल्ज़ामात हैं उसका सामना करें, उसका जवाब दें, उसके मुताबिक जो है वो इंशाअल्लाह ताला उनका कानून के मुताबिक उनकी ट्रीटमेंट होगी। और कानून में अभी तक जब भी उनको रिलीफ मिला है पाकिस्तान में, अगर किसी सियासतदान को या किसी सियासतदान फैमिली को रिलीफ मिला है तो वो तो शरीफ फैमिली है, तो आपको घबराने की क्या ज़रूरत है। आप आए माशाल्लाह सामने आए। अभी मैं देख रहा था मरियम औरंगज़ेब जो हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी। मरियम औरंगज़ेब को जब मैं देखता हूँ तो वो लगता ये है कि वो तारक अजीज़ साहब हुआ करते थे एक इराक़ के वज़ीर ख़ारजा, वो वहाँ पे इराक़ में सबको कुट पड़ रही थी, वो कह रहे थे हम कुट रहे हैं सबको, वो उल्टी गंगा बहा रहे थे। तो मरियम बीबी को देखकर जो है वो मुझे वो तारक अजीज़ याद आ जाते हैं। लेकिन बहरहाल दूसरी तरफ जो है वो मुराद अली शाह साहब ने जो आज गुफ्तगू की है, जरदारी साहब जो है वो तहरीक चलाना चाहते हैं। हमने उनको पूरे 10 कमरे इंशाल्लाह ताला खैबर इसमें KP हाउस में, पंजाब हाउस में बुक करके देंगे, क्योंकि इतने ही लोग आएंगे तो इससे ज़्यादा लोगों की तो तवक्को भी नहीं है। तो इंशाल्लाह उनको खाना भी हम PTI जो है वो अपने फ़ंड से करके देगी। सरकारी फ़ंड से तो हमें आपको पता है अपने सरकारी दफ्तरों में चाय नहीं पिला रहे, तो सरकारी फ़ंड से तो हम नहीं दे सकते, लेकिन PTI आपको चंदा करके खाना भी खिलाएगी। कंटेनर भी आप हमारा इस्तेमाल करें, लेकिन आप रो लें पिट लें, आप सिंध कार्ड का इस्तेमाल करना चाहें, आप कोई और कार्ड आप इस्तेमाल करना चाहें। जरदारी साहब तो वैसे भी पहले धमकी लगाते हैं, फिर 2-3 साल उनको दुबई गुजारने पड़ते हैं, और फिर माजरत करके फिर पीछे बैकड्रॉप में एश्योरेंसेस दे के वापस आते हैं। सो बंदा धमकी उतनी दे जितनी बर्दाश्त कर सके। सो मेरा कि ये एहतसाब का जो अमल चल रहा है इंशाअल्लाह ताला ये अपने मंतकी इंजाम तक पहुँचेगा फॉर अ चेंज इन पाकिस्तान, और इंशाअल्लाह पाकिस्तान का एक मुस्तकबिल, एक रोशन मुस्तकबिल है, एक रोशन मुस्तकबिल की तरफ हम बढ़ रहे हैं, और इंशाअल्लाह प्राइम मिनिस्टर साहब की क़यादत में हम उस मुस्तकबिल की तरफ बढ़ेंगे। जी जनाब। जी रहा ये बताइएगा, जब से हुकूमत आई है तो एहतसाब बड़ा एक्टिवली काम जारी है, नैब ने अब तक कितने पैसे आपके दौर में रिकवर कराए हैं, और जो शहजाद अकबर की जो सरबराही में आपका यूनिट है उसकी क्या कारकर्दगी है? सुना है कि 10-15 करोड़ ही बाहर से आए हैं अभी तक 8 माह। मैं नैब के बारे में, ये जो सवाल तो आप नैब से पूछे मुझे, नैब के बारे में नहीं, शहजाद का भी मुझे नहीं पता। 1 मिनट आसफ अली भट्टी जी। अच्छा, ये जो अभी हमजा शहबाज हैं, अगर तो जैसे उनकी सियासी तहरीक है और वो समझते हैं कि वो अपने आप को खुद को एहतसाब के सामने पेश कर रहे हैं, तो क्या गवर्नमेंट उनको खुद कोई
कोई ऐसा स्पेसिंग दे सकती है कि वो उसको अपने आप को प्रेजेंट करें, क्योंकि अभी इंतसाब कोर्ट ने भी कहा है कि जो बुनियादी कानून वो मौजूद है, लिहाजा कोई स्पेसिफिक ऑर्डर नहीं कर सकते हैं। तो क्या गवर्नमेंट कोई ऑप्शन देगी, खासतौर पे आप जब कहते हैं प्री बार्गेन के ऑप्शन देते हैं, तो क्या कोई आपका राब्ता है नवाज शरीफ के साथ या शहबाज शरीफ के साथ उन्होंने खाना या कोई ऐसी डील की बातें चल रही हैं? देखिए, डील का मामला मैंने आपको सिंपल ये मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब हम कहते हैं कि प्री बार्गेन करें की ऑप्शन मौजूद है, पैसे वापस करने की ऑप्शन मौजूद है, तो हम असल में नैब एक्ट को रेफ़र कर रहे होते हैं। नेशनल अकाउंटेबिलिटी का जो कानून है उसके अंदर प्री बार्गेन की प्रोविजन है, और वो प्रोविजन तो उन्होंने इस्तेमाल करनी है। एंड दिस इज़ समथिंग बिटवीन जो नैब की कोर्ट है और नैब का इदारा है और मुल्ज़म, इन तीनों के दरमियान है। हम लोग अभी भी जो नैब जो छापा उन्होंने मारा है या कुछ किया है, हमें तो नहीं पता कि उन्होंने क्यों मारा है, या हमें तो नहीं पता कि उनको क्या है, ये तो उनके अपना इंतज़ाम है और कर रहे हैं। हम तो एक थर्ड पार्टी के तौर के ऊपर देख रहे हैं कि जो कुछ तमाशा वहाँ लगा हुआ है और सारा मीडिया भी जो है वो दिखा रहा है। तो ये जो है वो मेरे ख्याल में तो हमजा शहबाज साहब जो हैं वो उसको नैब खुद को जो है वो नैब के